बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर रूस और यूक्रेन की जंग के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, मालूमात हैं और ख़बरें हैं, वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग का आज 8वां रोज़ है। गुज़श्ता 7 दिनों के अंदर रूस की जानिब से यूक्रेन के फ़ौजियों को, यूक्रेन की फ़ौजी तनसीबात को और यूक्रेन के शहरों को तबाह बर्बाद करने के दावे किए गए हैं। रूस की जानिब से दावा किया गया है कि 70% तक यूक्रेन की फ़ौजी सलाहियत को तबाह कर दिया गया है। और इसी तरह से रूस ये भी दावा कर रहा है कि 1,500 से 2,000 फ़ौजी मराकज़ असलहे के ज़खायर यूक्रेन के अंदर तबाह कर दिए गए हैं। ख़बरें ये भी सामने आ रही हैं कि रूस की जानिब से जो यूक्रेन के कई अहम स्ट्रेटेजिक इलाके हैं, जिसमें खार्किव है और इसी तरह से खैरसून है, मारियोपोल है और कीफ है और इसके अलावा दीगर इलाके हैं, उन पर भी कब्ज़ा और कंट्रोल हासिल कर लिया गया है। इसके मुकाबले में नाज़रीन, अगर हम बात करें यूक्रेन की, तो यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की ने आज ताज़ा बयान दिया है कि रूस के 9,000 फ़ौजी इस जंग के अंदर मारे गए हैं, 3 से 4,000 फ़ौजी ज़िंदा गिरफ्तार किए गए हैं और 70 जंगी जहाज़ मार गिराए गए हैं। जिस वक्त मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इस वक्त की अपडेट्स ये हैं कि आज भी 3 जंगी जहाज़ रूस के यूक्रेन ने मारने का, गिराने का दावा किया है। इसी तरह से नाज़रीन, ये भी रिपोर्ट्स हैं कि रूस और यूक्रेन की जंग के दौरान जो रूसी टैंक हैं उनको तबाह किया गया है, जिनकी तादाद 220 से ज़ायद बताई जाती है और 250 से ज़ायद फ़ौजी गाड़ियाँ तबाह कर दी गई हैं। और इसी तरह से जो फ़ौजी साजो सामान है वो भी तबाह किया गया है। अगर हम बात करें कि यूक्रेन को क्या मदद मिल रही है, तो हमारे पास रिपोर्ट है कि अमेरिका ने, यूरोप ने ख़तरनाक जंगी साजो सामान यूक्रेन के अंदर मुंतकिल करना शुरू कर दिया है। जो रूसी वज़ीर ख़ारजा हैं सरगेई लावरोव, वो कल भी बयान दे चुके हैं कि तीसरी आलमी जंग छिड़ेगी तो इससे दुनिया के अंदर जौहरी एटमी हथियारों का इस्तेमाल सामने आएगा, जो बड़ी तबाहकुन होगी। नाज़रीन, रूस वार्निंग दे चुका है और रूसी वज़ीर ख़ारजा ने आज भी बयान दिया है कि दरअसल अमेरिका, यूरोप, रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी तनाज़े के अंदर हालात को ख़राब कर रहे हैं और इस जंग को आलमी जंग के तौर पर, एटमी जंग के तौर पर इसको भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन, जो हमारे पास ख़बरें हैं कि एक तरफ से रूस और यूक्रेन के दरमियान ये जंग जारी है, तो दूसरी तरफ से दुनिया के दीगर ममालिक भी इस जंग का फ़ायदा उठाकर अपना बदला चुकाना चाहते हैं और हिसाब किताब बराबर करना चाहते हैं। चुनाचे नाज़रीन, आप जानते हैं चाइना ने ताइवान की आज़ादी या ताइवान के अंदर अमरीकी और यूरोपीय अफवाज की मदाखलत को नाकाबिले कबूल करार दे रखा है। ताइवान बुनियादी तौर पर चाइना से अलहदा एक स्टेट है और ये अपने आप को आज़ाद स्टेट करार देती है। जिस तरह का माजरा या किस्सा यूक्रेन का रशिया के साथ है, इसी तरह का ताइवान के साथ है। ताइवान भी जंग अजीम दोम के बाद 1945 के बाद आज़ाद हुआ था, या उसने आज़ादी का दावा किया था। और इसी तरह से नाज़रीन, यूक्रेन के साथ भी यही मामला है। तो चाइना चाहता है कि ताइवान कोई अलहदा रियासत नहीं है और ना ही इसे अलहदा रियासत बनने देना है, बल्कि ये ताइवान दरअसल चाइना का हिस्सा है। चीनी सदर शी जिनपिंग ये ऐलान कर चुके हैं कि 2024 तक ताइवान को, हांगकांग को चाइना के अंदर शामिल किया जाएगा। नाज़रीन, अब जबकि रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग जारी है, ख़बरें ये हैं कि चाइना ताइवान के ऊपर हमला करने की मंसूबा बंदी कर रहा है। जी हाँ नाज़रीन, ये रिपोर्ट सामने आ रही हैं। आज भी ताइवान के अंदर एक बड़ा साइबर अटैक हुआ है, जिसकी वजह से ताइवान के कई शहरों के अंदर बिजली गायब हो गई है। और इसी तरह से ताइवान के अंदर जो ताइवान की हुकूमत है और उनकी फ़ौज है, वो मुसलसल पेट्रोलिंग भी कर रही है। और ताइवान की हुकूमत ये भी दावा कर रही है कि दरअसल चाइना ताइवान पर हमला करने की कोशिश कर रहा है, एक ऐसे वक्त में जब यूरोपीय ममालिक, अमरीका, वो सारे यूक्रेन की मदद के लिए वो उस तरफ फोकस किए हुए हैं, तवज्जो किए हुए हैं। तो इस मौके से फ़ायदा उठाकर चाइना मौका गनीमत जानकर ताइवान पर हमला करने की मनसूबाबंदी कर रहा है। चुनाचे नाज़रीन, आज की ताज़ा खबर यह है कि अमरीका का एक हाई लेवल फ़ौजी अस्करी डेलीगेशन आया है, जिसमें ओबामा दौर के और बुश दौर के जो बड़े बड़े फ़ौजी अफसरान हैं, जर्नल हैं, वो इस विज़िट का हिस्सा हैं। चाइना ने कहा है कि ताइवान के अंदर अमरीका साजिश कर रहा है और ताइवान को चीन के साथ लड़ाने की कोशिश करवा रहा है।
اس کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں اور امریکہ کو وارننگ دیتے ہیں کہ وہ تائیوان اور چین کے درمیان حالات کو خراب کروانے کا سبب نہ بنے۔ ناظرین کرام، رپورٹ یہ ہیں کہ چائنا نے تائیوان کو گھیرنا شروع کر دیا ہے اور امریکہ کے تائیوان کے ساتھ بڑھتے تعلقات چین کو قبول نہیں ہیں، اور چین یہ چاہتا ہے کہ اگر حالات زیادہ گمبھیر ہوں گے، فوجی کارروائی، عسکری کارروائی کی ضرورت پیش آتی ہے تو چائنا پیچھے نہیں ہٹے گا۔ چنانچہ ناظرین کرام، ماہرین اس بات کا اندیا دے رہے ہیں کہ چین اور تائیوان کے درمیان جنگ ہونے جا رہی ہے اور تائیوان کو بھی یوکرین کی طرح وہ چائنا اپنے ساتھ ملا لے گا، جس طرح سے روس یوکرین کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو یوں ناظرین کرام، امریکہ اور یورپ اور ان کے اتحادیوں کی جو بدماشیاں ہیں وہ ختم ہونے جا رہی ہیں۔ اگرچہ روس کا دعویٰ یہ ہے کہ یوکرین ان کا حصہ تھا اور ان کا حصہ ہے، امریکہ اور یورپ مل کر یوکرین کے اندر حالات کو خراب کر رہے ہیں، یہی دعویٰ چائنا کا بھی ہے، لیکن حالات اس طرف جا رہے ہیں کہ دنیا کے اندر جو کرونا وبا تھی اس سے اب دنیا کی ساری توجہ ہٹ گئی ہے۔ اب کوئی لاک ڈاؤن نہیں ہے، اب کوئی ماسک پہننا ضروری نہیں ہے، جو ویکسینیشن کے حوالے سے دنیا کے اندر پورا ہوا کھڑا کیا گیا تھا وہ بھی ختم ہو گیا ہے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، چین اور تائیوان کے اندر بھی حالات خراب ہیں اور چینی فوجیں تائیوان کے اندر امریکی جارحیت کو، امریکی بدماشی کو کسی صورت بھی ماننے یا قبول کرنے پر راضی نہیں ہیں۔ دوسری طرف سے ناظرین کرام، رپورٹس یہ ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان بھی حالات گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں۔ بھارت جو پاکستان کے خلاف ہمیشہ جھوٹے حملوں کا سہارا لیتا ہے، جو پاکستان کے خلاف بہانہ تراشتا ہے اور بہانے کی تلاش میں رہتا ہے، وہ روس اور یوکرین کی جنگ سے فائدہ اٹھا کر پاکستان کے خلاف جارحیت کرنا چاہتا ہے، پاکستان پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ چنانچہ ناظرین کرام، بھارتی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ 148 بھارتی جنگی جہاز پاکستان کی سرحدوں کے قریب مسلسل مشقیں کرنے جا رہے ہیں اور ایک بڑی گرینڈ مشقیں شروع ہو رہی ہیں جو پاکستان کے بارڈرز کے قریب ہوں گی، جس کے اندر رافیل جہاز ہوں گے، سخوئی جہاز ہوں گے، MiG 29 جہاز ہوں گے، تیجاس جہاز ہوں گے اور اس کے علاوہ جگور اور دیگر جہاز ہوں گے۔ جو بھارت کے تمام تر فضائی طاقت ہے وہ ساری پاکستان کے خلاف آزمائی جا رہی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک زبردست جنگی مشق بھارت کرنے جا رہا ہے اور بھارت پاکستان کی سرحدوں پر جو جنگی مشقیں کرے گا اس میں رافیل طیاروں کو پہلی مرتبہ استعمال میں لایا جائے گا، اور اسی طرح سے نریندر مودی جو بھارت کے وزیر اعظم ہیں وہ اس تقریب کے مہمان خصوصی بھی ہوں گے۔ جی ہاں ناظرین کرام، یہ خبر بھارت کے اندر اس طرح سے پھیلائی جا رہی ہے کہ گویا پاکستان سے جو رشیا ہے وہ بدلہ لینے جا رہا ہے، گویا پاکستان کے خلاف بھارت جس طرح سے رشیا اور یوکرین کے درمیان جنگ ہے، یوکرین کو جس طرح سے روس اپنے ساتھ ملانے جا رہا ہے، اسی طرح سے بھارت پاکستان سے گلگت بلتستان کو، آزاد کشمیر کو اور دیگر علاقوں کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کرے گا۔ یہ بھارتی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے۔ لیکن ناظرین کرام، آپ کیا سمجھتے ہیں، یا آپ بھارت کے لوگ کیا سمجھتے ہیں، یا بھارت کی حکومت کیا سمجھتی ہے کہ پاکستان اتنا کمزور ہے کہ وہ بھارت کی سازشوں یا بھارت کی چالاکیوں کو خاموشی سے دیکھ رہا ہے؟ پاکستان بھارت کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ طاقتور ہے اور بھارت کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ جو ٹیکنالوجی ہے اس کو حاصل کیے ہوئے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ بھارت کی فوج پاکستان سے بڑی ہے، بھارت کا جو دفاعی بجٹ ہے $75 ارب پاکستان کی فوج کے بجٹ سے زیادہ ہے، بھارت کے پاس ہتھیار زیادہ ہیں۔ عددی اکثریت کے باوجود بھارت کی ہر ٹیکنالوجی کا جواب پاکستان کے پاس ہے۔ پاکستان کے پاس رافیل طیاروں کا توڑ موجود ہے، پاکستان کے پاس S-400 میزائل سسٹم کا توڑ موجود ہے، اور ایک ایسے موقع پر جب روس اور یوکرین کے درمیان جنگ ہے، ضرور بھارت کے لیے بہانہ ہے، لیکن بھارت اگر غلطی کرے گا تو پاکستان چھوڑے گا نہیں۔ اس مرتبہ ایسا سرپرائز دیا جائے گا کہ بھارت ہمیشہ کے لیے اسے یاد رکھے گا، اور بھارت کے اندر جو آزادی کی تحریکیں ہیں وہ پہلے سے زیادہ بڑھیں گی اور بھارت ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا۔ چنانچہ ناظرین کرام، چائنا اگرچہ امریکہ اور یورپ کی سازشوں کے خلاف جنگ کی تیاری کیے ہوئے ہے، اور اسی طرح سے جو بھارت ہے وہ بھی امریکہ اور یورپ کی حمایت پر پاکستان کے خلاف جارحیت مسلط کرنا چاہتا ہے، لیکن یہ بھارت کے لیے، امریکہ کے لیے، یورپ کے لیے یہ ساری جنگیں تباہی کا سبب بنیں گی، لہٰذا انہیں گریز کرنا چاہیے۔ بہرحال ناظرین کرام، اس حوالے سے یعنی روس اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے ہمارے پاس مزید اپڈیٹس بھی ہیں، مزید خبریں بھی ہیں، وہ ہم آپ کو اگلی ویڈیوز کے اندر بتائیں گے، اس لیے آپ ہمارے اس چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ اسی طرح سے ہمارا دوسرا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی کے نام سے، اسے لازمی فالو کریں، وہاں پر بھی آپ کو تازہ ترین معلومات اور ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔